اپوزیشن کے ساتھیوں سے میرا دل صرف دکھتا ہے اس دن کی ایکٹ سے جو بابو رحیم مینگل صاحب تھا. ہمارے ساتھی اپوزیشن کے ساتھی بھی بڑے ہوشیار ہیں, خود اس طرح کا ڈیسک بجا رہا تھا, بابو رحیم کو کہا تھا اس طرح بجا دیا, آخر میں اس کی انگلی زخمی ہو گئی. ابھی اس کو وہ نعرے بھی وہ بابو رحیم صاحب لگا رہے ہیں, ہاتھ بھی ان کا زخمی ہے, احمد نواز پٹی بھی صحیح نہیں کر رہا ہے, اس کا جو ہے پلاسٹر بھی صحیح نہیں لگا رہے. تو یہ میری گزارش یہ ہے, میری گزارش یہ نہیں, اتنا آپ لوگوں نے بولا ہے, دونوں ہے بھائی, آپ تشریف رکھے میں بیٹھا ہوں.